अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादुर गुरामानी। नाजरीन, हाल ही में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में जो एहतजाजी तहरीक की कॉल दी थी और ये भी कहा गया था कि 5 अगस्त को ये एहतजाजी तहरीक जो है वो अपनी पीक पर पहुंचेगी। लेकिन हाल ही में हमने देखा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इस्लामाबाद से लाहौर पहुंची और लाहौर पहुंचने के बाद वहाँ पर जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब हैं, उन्होंने 90 रोज़ का अल्टीमेटम दिया। तो इससे कुछ सवालात ये भी उभर रहे हैं कि हाल ही में जो तहरीक का ऐलान किया गया, तो क्या इस 90 रोज़ के अल्टीमेटम को ये मतलब समझा जाए कि अब ये तहरीक जो है वो 90 रोज़ के लिए मौखर कर दी गई है। साथ ही साथ PTI के इस दौरे के बाद उस दौरे के ऊपर तनकीद भी हो रही है और ये भी सवालात उठ रहे हैं कि आलिया हमज़ा साहिबा समेत जो कुछ रहनुमा हैं उनको क्यों साइडलाइन किया गया उस मीटिंग में, उस सारी गैदरिंग में उनको शमूलियत की दावत क्यों नहीं दी गई। और साथ ही साथ अब जो खान साहब के बेटों की पाकिस्तान आमद के हवाले से हमने देखा कि मुख्तलिफ बयानात ख़ुद हुकूमत की जानिब से भी आए। ये भी कहा जा रहा है कि जो गैर मुल्की हैं उनको पाकिस्तान की सियासत में या पाकिस्तान में एहतजाज करने का आइन के मुताबिक हक़ नहीं है। इससे पहले राना सनाउल्लाह साहब के बयानात भी सामने आए थे। लेकिन अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUIF की अगर हम बात करें तो गंडापुर साहब और मौलाना साहब जो हैं वो एक दूसरे के आमने सामने ज़रूर नज़र आ रहे हैं। मौलाना साहब के बयान के बाद कि खैबर पख्तूनख्वा में वो तहरीक अदम एतमाद को सपोर्ट तो नहीं करेंगे, अलबत्ता अगर PTI इन हाउस या पार्टी के अंदर कोई ख़ुद तब्दीली लाती है तो वो एक अलग बात है। तो उस बयान के बाद गंडापुर साहब का भी एक चैलेंज जो है वो मौलाना साहब के लिए सामने आया कि वो अपने भाई से इस्तीफ़ा दिलवाते हैं, वो वहाँ पर इलेक्शन लड़कर दिखाएं। इन इश्यूज़ पर भी हम गुफ्तगू करेंगे और साथ ही हमने देखा कि ये भी कहा जा रहा है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाजी कॉल है राना सनाउल्लाह साहब के मुताबिक वो मुल्क को डिस्टेबलाइज़ करने की एक कोशिश है। इस सारे सिनारियो में हम ये भी जिक्र करेंगे कि मियाँ साहब क्या है, मियाँ साहब कहाँ खड़े हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। इरफान सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का, काफ़ी दिनों के बाद आपसे गुफ्तगू हो रही है। सर ये बताइएगा कि हाल ही में आपको आपके इल्म में होगा कि PTI ने एक एहतजाजी तहरीक का ऐलान किया था, फिर अब कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि शायद उन्होंने हुकूमत से रब्ता करके कोई बातचीत के हवाले से भी कोई पेशकश की है। सर क्या ये दुरुस्त है? कोई एहतजाजी तहरीक से कबल आप PTI के साथ मुज़ाकरात होते हुए देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया गौरवानी साहब। जब आप ये कहते हैं कि PTI ने मुज़ाकरात का या तहरीक चलाने का फ़ैसला किया, तो मेरे लिए जवाब देना इसलिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि मैं PTI नाम की एक मुनज़्ज़म जमात जो है मेरे तसव्वुर में नहीं है, जो कोई यकसा मौक़िफ़ दे रही हो और जिसके मौक़िफ़ को या नज़रिए को या ऐलान को हम हतमी समझ लें और कहें कि इस पे पूरी जमात भी मुतफ़िक है, इसके ऊपर जमात के कायद के भी दस्तखत हैं और जमात के जो करीबी रफ़क़ा हैं और जो उसके ख़ानदान के अज़ीज़ हैं वो सब इस पे एग्री करते हैं और काफ़िला एक तरफ को चलने वाला है। मामला ऐसा है नहीं। आप PTI कह तो देते हैं, लेकिन PTI एक सियासी जमात के तौर पर, एक मुनज़्ज़म सियासी कबीले के तौर पर जो अपना एक शूरा का निज़ाम रखती हो, जो अपनी कोई वाज़े मजलिस आमला रखती हो, कोई मजलिस फ़िक्र रखती हो, वो नज़र नहीं आती है। आप जहाँ भी जाते हैं, जब भी जाते हैं, अभी आपने अपनी इब्तदाई गुफ्तगू में ज़िक्र किया, वहाँ पे भी बड़े मुतज़ाद और मुतसादम ऐलानात सामने आते हैं। किसी को दावत नहीं दी गई, किसी के बारे में कहा गया जी कि वो मसरूफ़ हैं लेकिन नहीं आए, और फिर जो जहाँ बैठे हुए हैं मुज़ाकरात की जब बात करते हैं तो उनके जो अंदर बैठे हुए, उसी लाहौर शहर के अंदर जेल के अंदर बैठे हुए 5 सीनियर रहनुमा हैं, वो ये कहते हैं जी कि मुज़ाकरात सियासी जमातों से आगाज़ करें। वहाँ जाके जो ऐलान होता है कहते हैं जी कि नो सियासी जमात, हम तो मुक़्तदरा से मुज़ाकरात करेंगे। मुक़्तदरा ऑलरेडी कह चुकी है कि हम मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं हैं, और उधर खान साहब मुज़ाकरात का नाम नहीं लेते। उनकी बहन खान साहब का हवाला दे के कह चुकी हैं कि जी मुज़ाकरात का दौर ख़त्म हुआ और अब कोई किसी तरह के किसी नौ के मुज़ाकरात नहीं होंगे। अब कौन सी PTI है और कौन सा मौक़िफ़ है जिस पर मैं तबसरा करूं? बात की बोलियां हैं, तहरीक भी चल रही है, मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, सियासी जमातों से भी हो रहे हैं, फ़ौज से भी हो रहे हैं, तो एक अजीब मलगूबा किस्म का मौक़िफ़ हमारे सामने आता है। बुनियादी बात एक ही है जो मैं बारहा कह चुका हूँ कि ये वो जमात है बदकिस्मती से हमारी पूरी कौमी तारीख़ के अंदर जो मुज़ाकरात के लिए नहीं बनी, जो किसी भी पॉलिटिकल वैल्यूज़ और पॉलिटिकल नॉर्म्स के लिए नहीं बनी,
جو پارلیمنٹ کے لیے بھی نہیں بنی، جو پارلیمانی اقدار کے لیے بھی نہیں بنی، جو آئینی ضابطوں کے لیے بھی نہیں بنی، وہ ایک ایجیٹیشنل گروہ ہے یا قبیلہ ہے جو سڑکوں، بازاروں، چوراہوں کے اندر ایک افتاد یا تصادم اٹھا سکتا ہے۔ کوئی سوچی سمجھی قومی حکمت عملی بنانا اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ لیکن عرفان صاحب، یہ جو سر انہوں نے گنڈاپور صاحب نے 90 روز کا الٹیمیٹم دیا ہے اور ساتھ میں یہ بھی کہا ہے کہ 90 روز کے اندر اگر وہ خان صاحب کو رہا نہیں کروا پاتے تو وہ استعفیٰ دے دیں گے یا سیاست چھوڑ دیں گے، تو 90 روز کے الٹیمیٹم پر آپ کیا کومنٹ کریں گے سر؟ دیکھیں نا، پہلی بات تو یہ ہے کہ 90 روز پہ ہی ایگریمنٹ نہیں ہے ان کا، اندر سے ہی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ جی 90 روز کہاں سے آ گئے، ہماری تحریک تو 5 اگست کو چل رہی تھی، پیک پہ جا رہی تھی، بلکہ 5 اگست کو ابھی سے چل رہی ہے، شروع ہو گئی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر 90 دن میں میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ کون سی قیامت برپا کریں گے، یا ان کے جو اسلحہ خانہ ہے اس کے اندر اب 9 مئی سے بھی بڑا کوئی ہتھیار اگر موجود ہے تو وہ آزما لیں گے، لیکن 90 روز کے اندر 90 روز بھی اسی طرح گزر جائیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ ہم 90 روز کے بعد بھی ہم بیٹھیں گے تو کہیں گے کہ نہیں، وہ وہیں کے وہیں kھڑے ہوں گے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پالیسی لیس ہیں یہ لوگ، ان کے اندر کوئی حکمت عملی نام کی چیز نہیں ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ سب سے بڑی وجہ یہ ہے جو میں واضح کر دوں آج، کہ پوری پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کے تمام تر گروہ کچھ نہیں کر سکتے۔ نہ تحریک والے تحریک چلا سکتے ہیں، نہ مذاکرات والے مذاکرات کر سکتے ہیں، نہ مقتدرہ سے بات والے بات کر سکتے ہیں، نہ حکومت سے بات والے بات کر سکتے ہیں۔ صرف ایک شخص کے اندر پورا جو نظام ہے پی ٹی آئی کا وہ مرکوز ہے، اور وہ ہے خان صاحب۔ جب خان صاحب ایک فیصلہ کریں گے تو وہی چلے گا۔ اب خان صاحب اگر 90 دن کہہ رہے ہیں یا مذاکرات کہہ رہے ہیں تو وہ تو خان صاحب کی زبان سے تو ہم نے کچھ نہیں سنا۔ باقی 90 روز کے اندر اگر استعفیٰ دے دیں گے گنڈاپور صاحب تو اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کی صحت پہ کیا اثر پڑنا ہے؟ 90 روز کے بجائے وہ آج بھی دے دیں تو کون سی قیامت آنی ہے؟ ان کے پاس اصل میں اب وہ جو پتے جنہیں کہتے ہیں نا کھیلنے والے، وہ ختم ہو چکے ہیں۔ نو آپشنز، کوئی آپشن ان کے پاس نہیں رہ گیا۔ یہ انتشار جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا کہ یہ کرنا ہے جی، وہ کرنا ہے جی، بیٹوں نے آنا ہے جی، 5 اگست جی، 90 دن جی، یہ ساری جو باتیں آپ سن رہے ہیں یہ اس لیے ہیں کہ ان کے پاس اب کوئی آپشن نہیں ہے۔ یہ ایک ایسی اندھی سیاہ تاریک بند گلی کے اندر چلے گئے ہیں جہاں سے نکلنے کا راستہ کوئی نہیں ہے۔ اور جس دن یہ مل بیٹھ کے ایک جماعت کی شکل میں کسی فیصلے پہ پہنچ سکے، اس دن شاید کوئی آگے بڑھنے کا راستہ انہیں نظر آئے۔ ادروائز یہی کھیل اگر جاری رہا اور ایک دوسرے کے گریبان میں ہاتھ ڈالتے رہے اور ایک دوسرے کے موقف کا مذاق اڑاتے رہے اور بھانت بھانت کی بولیاں بولتے رہے تو 90 دن بھی بڑی آسانی سے گزر جائیں گے۔ وقت تو نہیں انتظار کرتا کسی کا۔ ٹھیک ہے، لیکن سر یہ جو آپ نے خان صاحب کا ذکر کیا، تو یہ اس وقت جو تحریک چلانے کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ تو خان صاحب کی بہنیں اور جو سینئر لیڈرشپ ہے وہ خان صاحب کے ساتھ ملاقاتوں کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اعلان ہے اس کی منظوری خان صاحب نے دے رکھی ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ جو خان صاحب کو کوٹ کیا جا رہا ہے وہ بھی شاید درست انداز سے نہیں کیا جا رہا، مس کوٹ کیا جا رہا ہے؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں جی کہ خان صاحب سے ملنے کے بعد اگر 5 اشخاص افراد میں نے نوٹ کیا ہے باہر آتے ہیں، 5 وکلاء آتے ہیں یا ان کی بہنیں آتی ہیں یا کوئی اور آتا ہے، وہ الگ الگ نقطہ نظر پیش کرتے ہیں، الگ الگ کہانی سناتے ہیں، الگ الگ خبر دیتے ہیں۔ اب اصل خبر کیا ہے کوئی نہیں جانتا، لیکن ہمیں اعتماد کرنا پڑتا ہے علیمہ خان صاحبہ کی بات پہ کہ وہ ایک تو ایز سچ پارٹی کا حصہ نہیں ہے، پارٹی کی لیڈر نہیں ہے باضابطہ طور پہ، لیکن خان صاحب کی بہن ہیں، اس لیے محترم بھی ہیں، اس لیے ہمیں ان پہ اعتماد ہوتا ہے کہ جی بھائی نے جو بات کی ہوگی وہی بات باہر آ رہی۔ اور بھائی کی جو بات وہ باہر جو لاتی ہیں وہ پارٹی سے، علی گوہر سے، گنڈاپور سے اور دوسرے لوگوں سے بڑی مختلف ہوتی ہے۔ اس لیے یہ بھانت بھانت کی بولیاں میں کہتا ہوں۔ جہاں تک خان صاحب کے موقف کا تعلق اب تک میں سمجھا ہوں وہ یہ ہے جی کہ ہم نے مذاکرات نہیں کرنے۔ اب یہ جو کہا گیا جی کہ مقتدرہ سے مذاکرات کرنے ہیں، میں نے خان صاحب کی زبان سے کم ان دنوں میں یہ بات نہیں ان سے منسوب سنی کہ فوج ہم سے بات کرے۔ چلے فوج سے بات کرنا ایک موقف ہو گیا، دوسرا یہ ہے جی کہ ہم نے تحریک چلانی۔
تیسرا یہ ہے کہ جی ہم نے سیاستدانوں سے اور نون سے اور حکومت سے کوئی بات نہیں کرنی. یہ موقف ہیں تو چلیں. مقتدرہ کہہ چکی ہے جی کہ ہم نے بات نہیں کرنی, بات سیاستدانوں سے کرو. سو وہ دروازہ بند ہو گیا. ہم سے انہوں نے خود ہی بات نہیں کرنی, ہمارا دروازہ کھلا ہے یا بند ہے وہ ایک برابر ہو گیا. راستہ تحریک کا رہ جاتا ہے, وہ تحریک چلا رہے ہیں اپریل 2022 سے, جس دن سے نکلے ہیں اب تک. اب ہم 25 سے گزر رہے ہیں, 3 سال ہو گئے ہیں, 3 سے زائد عرصہ ہو گیا ہے. تو اس تحریک سے انہوں نے جو سمیٹا ہے, اس تحریک کے جو پھل ان کے حصے میں آئے ہیں ان کا حساب لگا لیں, اور آئندہ جو تحریک چلائیں گے وہ جو پھل ان کو دے گی, وہ جو ثمرات ان کی جھولی میں آئیں گے, ان کا بھی تصور کر لیں. لیکن سر ایک تاثر تو پھر یہ بھی ہے نا, یا ایک تنقید تو یہ بھی ہے سامنے آ رہی ہے کہ خان صاحب کا بیان سامنے سر کیسے ہے, وہ تو جیل کے اندر ہے. دوسرا آپ کے علم میں ہوگا کہ حال ہی میں میاں صاحب کے حوالے سے کچھ خبریں آئیں کہ وہ ملاقات کریں گے, جس کی تردید بھی آ گئی کہ ایسی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے. لیکن جیسے آپ کہہ رہے ہیں سر کہ کنفیوژن ہے, تو کیا حکومت کوئی ارادہ رکھتی ہے کہ کوئی براہ راست خان صاحب کے ساتھ رابطہ کیا جائے اور معلوم کیا جائے کہ کیا وہ چاہتے ہیں؟ جو بیانات باہر آ رہے ہیں, کسی مرحلے پر آپ حکومت کی طرف سے دیکھ رہے ہیں کہ کوئی رابطہ ہو سکتا ہے؟ حکومت آج خود خان صاحب سے کوئی رابطہ کرنے کے موڈ میں نہیں ہے, نہ کوئی رابطہ کرنا چاہتی ہے, نہ کسی رابطے کی وہ ضرورت محسوس کرتی ہے. خان صاحب جس جگہ پہ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں اس میں حکومت کا کوئی عمل دخل نہیں. ان کے اوپر جو کیسز ہیں وہ کوئی چرس کے اور بھنگ کے اور افیم ڈالنے کے اور ہیروئن ڈالنے کے اور ایفیڈرین ڈالنے کے اور اس طرح کے کیسز نہیں ہیں. وہ ایک ٹھوس مقدمات کے اندر جیل کے اندر ہیں. ان کی چارہ جوئی ہو رہی ہے, ایک عدالت سے دوسری عدالت میں جا سکتے ہیں, انصاف کا ایک مرحلہ جاری ہے. ان کی پارٹی بھاری تعداد کے اندر پارلیمنٹ میں موجود ہے, اپنا کردار ادا کر رہی ہے, سینٹ میں بھی ہے, قومی اسمبلی میں ہے, پنجاب کے اندر ہے, ایک صوبے کے اندر ان کی حکومت ہے, وہ آزاد ہیں. ہم کس مقصد کے لیے خان صاحب کے پاس جائیں؟ ان کی جماعت موجود ہے. ہم تو سمجھتے ہیں ہمارے لیڈر قید میں ہوتے تھے, پارٹیاں موجود ہوتی تھی, اپنے کردار ادا کرتی رہتی تھی. ہمارے لیڈر سے ملنے کے لیے کون گیا ہے؟ خان صاحب گئے ہیں کسی سے ملنے؟ خان صاحب نے جب حکومت کر رہے تھے تو کون کون سا لیڈر بشمول نواز شریف کے جیل کے اندر نہیں تھا؟ وہ کس سے ملاقات کریں؟ ہم نہیں کہتے ہیں کہ وہ ملاقات کرنے کیوں نہیں, ان کی کوئی ملاقات بنتی ہی نہیں تھے. ہم کوئی اس طرح کا ارادہ نہیں رکھتے, اور نہ حکومت کا کاروبار خان صاحب کے جیل میں ہونے کی وجہ سے یا ان کے بے لچک موقف کی وجہ سے حکومت کا کوئی کام بند نہیں ہے. معیشت اللہ کے فضل سے گرو کر رہی ہے, تعلقات خارجہ اللہ کے فضل سے بہت اچھے جا رہے ہیں. اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے ایک بھارت کے ساتھ بہت فیصلہ کن جنگ لڑی ہے اور اس میں فتح حاصل کی ہے اللہ کے کرم سے. کون سا کاروبار بند ہے ہمارا بازار حصص جو ہے وہ نئے ریکارڈ قائم کر رہا ہے. تو ہم کس وجہ سے 80-90 ہزار قیدی اور بھی ہیں, حکومت کس کس کے گھر جائے اور کیوں جائے؟ ہاں اگر ان کی پارٹی کو کوئی مسائل ہیں تو 10 دفعہ کہہ چکے ہیں, وزیر اعظم کہہ چکے ہیں, ان کے پاس جا کے کہہ چکے ہیں کہ بھئی آؤ مل بیٹھو بات کرو. اس کے لیے اگر وہ تیار نہیں ہیں تو ہم خان صاحب کے جو سیل ہے اس کا دروازہ کیوں کھٹکھٹائیں؟ ان کے بغیر کون سا کاروبار حیات مند ہے؟ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ملک کے اندر کوئی بحران ہے. کہتے ہیں جی سیاسی بحران ہے. دیر از نو پولیٹیکل بحران, کوئی بحران نہیں ہے. سب کام بالکل آئین, قانون, قاعدے, ضابطے کے مطابق چل رہے ہیں. عدالتیں کام کر رہی ہیں, حکومتیں کام کر رہی ہیں, اسمبلیاں کام کر رہی ہیں, مارکیٹیں کھلی ہوئی ہیں, بازار کھلے ہوئے ہیں, تعلقات خارجہ چل رہے ہیں, باہر سے وفود آ رہے ہیں, باہر وفود جا رہے ہیں. ایک معمول کے مطابق کاروبار ہمارا جاری ہے. بالکل. خان صاحب اگر جیل میں ہیں تو وہ ہم نے نہیں ڈالا, وہ انہوں نے خود اپنے آپ کو ڈالا. اور اب اگر وہ بند راستے کے اندر ہیں تو اس راستے کے اندر بھی پتھر ہم نے نہیں رکھا ہوا, وہ پتھر بھی خود ہی رکھتے ہیں اپنے راستے کے اندر. ٹھیک ہے عرفان صدیقی صاحب, سر ایک مختصر سا یہ بھی سوال ہوگا, یہ ہوگا تھوڑا قبل از وقت, لیکن میں آپ سے صرف یہ جاننا چاہوں گا, جیسے ہمیشہ میاں صاحب کے حوالے سے بات ہوتی ہے کہ وہ پالیٹکس میں اس طرح متحرک نہیں ہوں گے. میں آپ سے سر یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب اب اس طرح متحرک نہیں ہوں گے, یا آنے والے انتخابات جب بھی ہوں تو وہ شاید اب وزارت عظمیٰ کے لیے امیدوار نہیں ہوں گے, بلکہ جیسے زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ بلاول صاحب وزارت عظمیٰ کے عہدے پر فائز ہوں, اسی طرح میاں صاحب خود وزارت عظمیٰ کے امیدوار نہیں ہوں گے, بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ مریم صاحبہ جو ہیں وہ وزارت عظمیٰ کی امیدوار ہوں. سر ایسا ماحول آپ دیکھ رہے ہیں؟ ایسا ماحول میں بالکل بھی نہیں دیکھ رہا ہوں. ایسے ماحول کا مطلب یہ ہے کہ میاں صاحب نے اپنے طور پہ ایک فیصلہ کر لیا ہے کہ اگلے الیکشن کے اندر
कौन वज़ीर आज़म होगा, वो ख़ुद होंगे, उनके भाई होंगे, उनकी बेटी, ऐसा कोई फ़ैसला नहीं है। मियाँ साहब से जहाँ तक मेरी गुफ्तगू रहती है, मुलाकात रहती है, इस मौजू पे न कभी तबादला ख़याल हुआ है, ना उन्होंने मुशावरत के लिए इस मौजू के हवाले से कोई अपना हल्का अहबाब जो है उनसे कोई बात की है। और दूसरी बात ये ज़हन में रखिए कि लीडर जब पॉलिटिकल मुहिम चलाता है तो वो किसी फ़र्द के लिए नहीं चलाता। ये यहाँ सदारती निज़ाम नहीं है, यहाँ एक पार्लिमानी निज़ाम है। तो लीडर जब चलाता है तहरीक तो वो अपनी जमात के लिए चलाता है कि PMLN को ज़्यादा से ज़्यादा नशस्तें हासिल हों ताकि वो हुकूमत में आ सके और हुकूमत बना सके। बिल्कुल, बिल्कुल। जब वो हुकूमत बनाने की पोजीशन में आती है तो फिर दूसरा कदम होता है कि इस हुकूमत की सरबराही या रहनुमाई कौन करे और कायदे ऐवान कौन हो। वो नौबत उस वक्त आएगी। लिहाजा अगर मियाँ साहब इंशाअल्लाह तहरीक चलाएंगे या इलेक्शन की मुहिम में हिस्सा लेंगे तो उनका बुनियादी हदफ वही होगा जो हर पॉलिटिकल पार्टी के लीडर का होता है कि उनकी पार्टी जो है वो मुस्लिम लीग नून की मुहिम चलाएंगे। वो ना नवाज़ शरीफ की चलाएंगे, ना मरियम की चलाएंगे, ना शहबाज शरीफ की चलाएंगे। ये तो बिल्कुल वाज़ेह बात। तो सर ये बिल्कुल सर, माजरत आपकी बात काट रहा हूँ, लेकिन आप समझते हैं ये जो सवाल पहले भी सर आपके सामने हमने रखा था कि मियाँ साहब जिस तरह पहले सियासत में एक्टिव थे, आप देख रहे हैं कि आने वाले कुछ माह में मियाँ साहब फिर माजी की तरह बहुत एक्टिव और फ्रंट फुट पे नज़र आएंगे? देखिए, ये हालात व वाक़यात पे मुनहसर होता है। सियासतदान जो होते हैं उनके किरदार का तयन वक्त करता है, वक्त के तकाज़े करते हैं, सियासत करती है और सियासत के तकाज़े करते हैं। आज अगर उनके भाई यहाँ वज़ीर आज़म हैं और वो मुल्क का नज़्म व नस्क चला रहे हैं और मियाँ साहब के नज़दीक, जिसका वो बार बार इजहार भी कर चुके हैं, बरमला भी कह चुके हैं और मिलते हैं तो भी कहते हैं, वो बड़े मुतमईन हैं शहबाज शरीफ साहब की कारकर्दगी से। दूसरी तरफ उनकी बेटी है, उसके बारे में भी अच्छी राय रखते हैं, उसके बारे में वो कहते रहते हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि इस हद तक तो उन्हें मुतहर्रिक होने की, फ़ाल होने की, मैदान में आने की, सड़कों में आने की, रोज़ एक स्टेटमेंट जारी करने की ज़रूरत नहीं है। वो जो किरदार अदा कर रहे हैं मुशावरत का, वो ठीक है, अपनी जगह पे किए चले जा रहे हैं। कल अगर ज़्यादा मुतहर्रिक किरदार की ज़रूरत पड़ती है तो उसके लिए भी वो तैयार हैं। तो मैं बुनियादी तौर पे वही बात है कि जो सियासत डिमांड करेगी, तकाज़ा करेगी, उस वक्त वो मुतहर्रिक किरदार जिसे मीडिया कहता है, और वो मुतहर्रिक किरदार मीडिया उसे कहता है जो दिखाई दे, जो नज़र आए, जो सुनाई दे, जो गलियों सड़कों में उन्हें नज़र आए, तो वो उसकी ज़रूरत पड़ेगी तो वो यकीनन अपना किरदार अदा करेंगे। चल ठीक है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद JUIF के सीनियर रहनुमा हाफिज़ हमदुल्ला साहब हमें ज्वाइन करेंगे।